बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मनी उसके साथ आपको मेजबान आजम जखड़। हैरान कन अमर है कि हमारे पुलिस क्लास में इतने सुकम हैं कि चौसा में एक सैयद अजीज पेंशन शाह के कत्ल पर उसके लवाहकीन खौफ से कि वहाँ की पुलिस उनके साथ ना कोई तामन कर रही है, ना उनकी बात सुन रही है, बल्कि वो उनसे इतने खैफ हैं कि उन्होंने आकर लिया में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने इन खदशात का इजहार किया कि हमारे भाई को कत्ल कर दिया गया है, उसके कत्ल का जो मुद्दई है वही कातिलों में है, हमें इंसाफ चाहिए। हमारी आला हुकाम से अपील है कि इस केस को इस तरह देखा जाए कि हमें मुद्दई बनाया जाए। बाद उसके बेटे ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उसने कहा कि मुझे मुद्दई बनाया जाए और मेरी मुद्दईयत में ही इस बच्चे को डील करते हुए मेरे बाप के कातिलों को गिरफ्तार किया जाए फौरी तौर पर और उसे उनको कैफियत किरदार तक पहुंचाया जाए। इसी हैरान कुन अमर को देखते हुए आगे उनकी प्रेस पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई है जने में छुपावी जमा जाहिर इसके बावजूद भी पुलिस कोई छोटी बा असर आम दा या कोई चंद लोगों का इन्हें बिछाते या प्रेशर है जने वजह से सारे भाई के काफले का पता होने के बावजूद भी उनको गिरफ्तारी अजा नहीं हुई हमारे नहीं सारी पुरजोर अपील तमाम असा इठे के ये कतल सारे प्यार दादा हक कतल छुप न वही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दी भेड़ अगर ना होगी तो इमाम हुसैन का कतल भी छुप वही असा जरा इठे के सारे ना हक दादा खून के छुपदा है तो असा मीडिया लोग आ गए से कि सारे बिरादा ना हक खून कहीं ना छुपा दे सकते असा अदालतें तक दे सकते असा सुप्रीम कोर्ट तक दे सकते असा मरियम नवाज दे घर के सामने अगर धरना लेना कुर्सी भी दे सकते कहीं इकट्ठे जुलूस के भी शामिल थीना कुर्सी भी असा कहीं जाके असा बिरादे काबले कुछ ना कहीं असा उन्हें को इबरतनाक अंजाम ते पहुंचाना चाहते असा दे सारे भाई को ना हक कतल किया ना हक हर आपने दे विच अपनी बीवी तज़ीम रियाज अपना बेटा तफसीर पंतन अमीर मुस्लिम चंद रिश्तेदारे दे मिलावट दिला उन्हें को मिला के उन्हें को कतल किया गए और छुपाया गया कतल को छुपाया गया लेकिन पुलिस को सब कुछ जाहिर है क्या डॉक्टर की रिपोर्ट जारी कर इनके बावजूद असा पुरजोर अपील करें तमाम मीडिया को तमाम सहाफ़ी बिरादरान अपील करें कि सारा साथ दो सारी आवाज़ आला अफसरान तक पहुँचाओ कि असा अपने शहीद बिरादा खून करे माफ़ न करे और उन्हें दे पुरजोर अपील सारा साथ दे के सारे शहीद बिरादा कातले को जल्द अफजा गिरफ्तार किया वने और तौसा कलमा चौक दे हर बंदे के सामने उन्हें को इबरतनाक फांसी ते चढ़ाया ई तो इलावा कोई थोड़ी थी उनके नाल थोड़ी थी सारे दिल दे उते जख्म है जरा उनके नाल थोड़ी सी बराबर नाम
شادی سے اور یہ شیرہ چھوٹی بہن ہے اور میرے والد ان کی جو ان کے ساتھ جو ہوا ہے یہ بہت ہی ناانصافی والی بات ہے اور ان کے لیے انصاف کے لیے ہم چاہتے ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ میں مدعی بنوں چاہتا نہیں میں بھی مدعی بنوں گا کیونکہ اب میرے جو والد ہیں ان کے جو مدعی بنے ہوئے ہیں ان کے قتل کے کیس میں وہ ان کا بھی قاتلوں کے ساتھ باز ہے اور ان کی مدعیت میں شامل نہیں ہوں۔ اس کے علاوہ میرے والد جو تھے الحمد للہ بہت اچھے انسان تھے، ہم سے ملتے بھی تھے، بس وہ بتاتے تو نہیں تھے اور ہمیں بھی کہا تھا کہ انہوں نے کہ یہ میری دوسری شادی جو ہے پہلی شادی جو ہے اس سے گھر آباد رکھنے کے لیے اور آپ کو بھی سیف رکھنے کے لیے بتانے کے لیے کسی کو بہت سمجھتے اپنی جان کی بات کو سنا اور یہ سیکریٹ بھی رکھا، لیکن اب جب انہوں نے ایسا کر دیا ہے اور میرے اپنی جان کو قتل کر دیا ہے تو ان کو کڑی سے کڑی سزا کے لیے ہم کوشش کرنا چاہتے ہیں۔ آپ نے درخواست کی جا رہی جو کیس ہے اس کو اسی طریقے سے پرسو کیا جاتا ہے، تو میری یہ گزارش ہے اپنا ڈی پی او صاحب سے، آر پی او صاحب سے، ڈی آئی جی سے کہ مہربانی کریں اس کیس کو سیریسلی لیں، یہ بہت بڑا ظلم ہوا ہے، اگر اس کے اوپر انصاف نہ ہوا تو یہ ہر گھر کا مسئلہ بنے گا، یہ ایک معاشرتی اور اخلاقی لحاظ سے ایک بہت برا واقعہ ہوا ہے، اس کو ایک سبق آموز پہلو سے کرنا چاہیے، منطقی سر انجام دینا چاہیے تاکہ لوگوں کو آئندہ کے لیے ایسی حرکت جائیداد رزق کے لیے لالچ نہ ہو، وہ اس طرح کا اقدام نہ کریں کہ اتنا بڑا سامعہ ہو جائے، اور وہ بہت نائس انسان تھا، آج اتنے احتجاج ہو رہے ہیں، اتنا سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے، اگر اس کا اچھا اخلاق تھا، اچھا پیار محبت تھا تو اس وجہ سے لوگ باہر احتجاج بھی کر رہے نکل رہے ہیں۔ بدقسمتی یہ ہے کہ گھر والوں نے اس کی قدر نہیں کی، لیکن اگر قدر کی ہے تو غیروں نے اس کو قدر کی ہے، وہ ہمدرد تھا، اس کے احساس تھا، وہ لوگوں سے محبت کرتا تھا تو اس کے لیے احتجاج بھی ہوا ہے، لوگ باہر بھی نکلے ہیں اور سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن افسوس ہمیں اس چیز پر ہوتا ہے کہ پولیس کی کتنی غفلت کی وجہ سے ان کی بہنوں جو قاتلین ہیں وہی مدعی بنے ہوئے ہیں، ان کے اوپر اعتماد نہیں ہے۔ ہماری یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ بہنوں کو اپنا جو موقع ہے ان کا وہ دیا جائے تاکہ وہ اصل صحیح حق سے وارث ہوئی ہیں، کیونکہ جو اپنے قریبی ہیں یا جو مدعی بنے ہوئے ہیں یا جو گواہ بنے ہیں وہ تو قاتلین میں شمار ہیں، وہ اس وقت موقع پر بھی موجود تھے، انہوں نے یہ ڈرامہ رچایا ہوا تھا کہ یہ ہارٹ اٹیک ہوا ہے، جبکہ ہارٹ اٹیک نہیں ہوا تھا، اس کی ڈیتھ ہوئی تھی، بہت ساری اور ریزن تھی، چوٹیں لگی ہوئی تھی، بہت زیادہ بری طریقے سے وہ زخمی تھے، ڈاکٹروں کی میڈیکل رپورٹ بھی یہاں ہو چکی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کچھ نہیں ہوا، تو ان نہ ہونے کی وجہ سے یہ سارے معاملات یہاں تک پہنچے ہیں۔ تو ہماری یہی بار بار ہمیں ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی اپنا اس کو جتنا جلدی ہو جائے اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچے تاکہ عوام میں جو ایک نفرت ہے، جو ایک صدمہ ہے، پریشانی ہے، وہ بھی ختم ہو اور لوگ بھی دیکھیں کہ انصاف ہوا ہے اور آئندہ سیاسی حرکت میں رہنا